السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. تمام تعریف، حمد و ستائش، بڑائی اور کبریائی خالق دو جہاں اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، جس نے اس دنیا کو، اس کائنات کو، زمین اور آسمان کو، چاند اور ستاروں کو وجود بخشا. اس کائنات پر اسی کی فرما روائی ہے، اسی کی بادشاہت ہے، اسی کا تصرف ہے. تمام خزانوں کی چابیاں اسی کے قبض قدرت میں ہیں. وہ جب چاہتا ہے، جو چاہتا ہے کر ڈالتا ہے. کوئی اس کا ساتھی نہیں، کوئی اس کا ساجی نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں، کوئی اس کے برابر نہیں، کوئی اس کا بیٹا نہیں، کوئی اس کا باپ نہیں. وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. اس کی ذات حی و قیوم ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر، اپنے حبیب، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات میں روانہ فرمایا، مبعوث فرمایا دین حق دے کر. اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق. وہ ذات وہ ہے جس نے اپنے رسول کو دین حق کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ روانہ فرمایا. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ اس کو تمام ادیان پر، تمام مذہبوں پر غالب کر دے. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اور وہ اس بات کی گواہی کے لیے کافی ہے. حاضرین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی شان میں بہت ساری آیات قرآن مجید میں نازل فرمائی ہیں. ہم اس موسم میں ربیع الاول کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، توصیف، ثنا، نعت سب بیان کرتے ہیں. آپ کی سیرت بھی بیان کی جاتی ہے، آپ کے معجزات کا تذکرہ بھی کیا جاتا ہے، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے کتنے فضیلتیں عطا فرمائی، کتنا آپ کا مرتبہ اور مقام بلند ہے، یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کے بعد اگر کوئی ذات سب سے بلند اور بالاتر ہے تو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر. خدا کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. اتنی عظیم ہستی کے مالک، اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے اس جیسا کسی کو پیدا نہیں کیا، اتنا مرتبہ بلند. یہ بات حقیقت ہے، قرآن و حدیث سے واضح ہے کہ فرشتوں اور ملائکہ کو بھی اللہ تعالیٰ نے وہ مرتبہ عطا نہیں فرمایا جو ہمارے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. اتنے عظیم مرتبہ رکھنے کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سادگی کو پسند فرمایا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور میں بندے کی طرح رہنا چاہتا ہوں، میں غلام کی طرح رہنا چاہتا ہوں. آپ کے خدمت گزار حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی سادہ طریقے سے کھانا کھایا کرتے تھے. بیٹھنے میں تواضع، اٹھنے میں تواضع،
چلنے پھرنے میں توازوں، توازوں کا مطلب ہے سادگی، اکڑنا، غرور و تکبر کا مظاہرہ کرنا، اپنے آپ کو دوسروں سے ممتاز بنانا، یہ اللہ کے رسول کو قطعاً پسند نہیں تھا۔ چنانچہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ کھانے پینے کے معاملے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں بندہ اور غلام ہوں، اسی طرح کھاتا اور پیتا ہوں جس طرح کوئی بندہ اور غلام کھاتا پیتا ہے۔ پھر لباس کے سلسلے میں بھی، ڈریسنگ، لباس پہننا، کپڑے پہننا، یہ بھی انسان کے لیے بہت ہی پسندیدہ مشغلہ ہے۔ ہر زمانے میں آدمی بہتر سے بہتر لباس پہننا پسند کرتا ہے، کوئی آدمی ایسا نہیں ہے جس کو اچھا لباس پہننا پسند نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا ہے اس میں اگر آدمی اچھا لباس پہنے تو اس کی اجازت ہے، لیکن غیر ضروری دوسروں سے اپنے آپ کو ممتاز کر کے پیش کرنا، سب سے الگ اپنی آئیڈنٹیٹی قائم کرنا، یہ اللہ کے رسول کو پسند نہیں تھا۔ چنانچہ لباس کے بارے میں بھی آپ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا ایک بندہ اور اس کا غلام ہوں، میں اسی طرح لباس پہنوں گا جیسے کوئی غلام پہنتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غذا میں بھی بہت زیادہ تواضع فرمایا کرتے تھے، اور آپ بہت سادہ سیدھا غذا استعمال کرتے تھے۔ آپ کی غذا کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اکثر جو کی روٹی اور گوشت آپ استعمال فرمایا کرتے تھے، جو عربوں کی بڑی مرغوب غذا ہے۔ پھر یہ غذا بھی اللہ کے رسول کو روزانہ میسر نہیں آتی تھی، روزانہ آپ پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاتے تھے، بلکہ کئی روایتیں ہیں، سیرت کی کتابیں اس سے بھری پڑی ہیں کہ کئی کئی دن ایسے گزر جاتے تھے، کئی ہفتے اور بعض مرتبے دو دو مہینے اور تین تین مہینے گزر جاتے تھے، اللہ کے رسول کے گھر میں چولہا نہیں سلگتا تھا۔ بی بی فاطمہ، بی بی عائشہ رضی اللہ عنہما مختلف روایتوں میں فرماتی ہیں کہ ہمارے گھر میں دو دو مہینے گزر جاتے تھے، چولہا نہیں سلگتا تھا، ہم کھجور اور پانی پر اپنا گزارا کر لیا کرتے تھے۔ یہ اللہ کے رسول کی سادگی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر معاملے میں سادگی اختیار فرمائی۔ کبھی آپ کی بھوک کا یہ حال ہوتا تھا کہ پیٹ جا کر پیٹھ سے لگ جاتا تھا، اور کئی موقع ایسے آپ کی حیات طیبہ میں آئے کہ آپ کو بھوک کی شدت کی وجہ سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھنا پڑا۔ غزوہ خندق کا وہ مشہور واقعہ ہے جس کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں۔ اتنی زبردست جنگ تھی کہ مکے اور مدینے کے درمیان کے سارے قبائل، مشرکین مکہ بھی اور مکے اور مدینے کے درمیان میں جتنے قبیلے تھے، یہودی، نصرانی، قریشی، سارے قبیلے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اکٹھا ہو گئے اور سب مل کر مدینے کے اوپر حملہ آور ہوئے۔ ایک زبردست آزمائش تھی۔ ایسی آزمائش پھر اس زمانے میں جب کہ بدر میں مسلمان فتح حاصل کر چکے، احد میں مسلمان فتح حاصل کر چکے، اور پھر اکثر موقعوں پر مسلمانوں کی طاقت کا لوہا منوایا جا چکا تھا، اس کے باوجود پوری ایسی زبردست قومیں جمع ہو گئی اسلام کے خلاف جس کا مقابلہ کرنا بظاہر ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ فرمایا، اور مشورے میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ ہمارے فارس میں جب کبھی ایسا موقع ہوتا ہے کہ دشمن ہم سے بہت زیادہ طاقتور ہوتا ہے اور ہم اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت اپنے اندر نہیں پاتے ہیں، تو ہم اپنی بستی، اپنے شہر کے اطراف میں ایک بڑی خندق کھود لیتے ہیں جس کو عبور کر کے دشمن ہمارے قریب نہیں آ سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز کو پسند فرمایا اور مدینے کے اطراف خندق کھودنے کا حکم دیا۔ خندق کے سارے ڈائمنشنز، کتنی گہری ہو، کتنی چوڑی ہو اور کتنی لمبی ہو، کتنا ڈسٹنس ہو، مدینے کے اطراف میں کتنے کلومیٹر اس کو کور کرنا چاہیے، یہ ساری تفصیلات کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، اور یہ کام انتہائی قلیل مدت میں، بہت لمیٹڈ ٹائم کے اندر مسلمانوں کو کمپلیٹ کرنا تھا۔ کوئی لیبر لگانا نہیں تھا، کوئی مشنریز لانا نہیں تھا، کوئی ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا نہیں تھا، سارے مسلمان، جس میں سب بڑے چھوٹے صحابہ کرام بھی اس کام میں شریک ہو گئے،
یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی سبل پھوڑا اور گمپا لے کے کھدائی کے کام میں صحابہ کا ہاتھ بٹانے لگے. یہ تو اللہ کے رسول کی شان تھی. ہمارے آج کے زمانے کی طرح کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو ہم مزدوروں کو لگا دیتے ہیں, اپنے کارکنوں کو لگا دیتے ہیں. کوئی بڑی تنظیم ہے, کوئی کام کرنا چاہتی ہے تو تنظیم کے جو سربراہ ہوتے ہیں, عہدیدار ہوتے ہیں, وہ کچھ نہیں کرتے, وہ مشورہ کرتے ہیں اور آرڈر دے دیتے ہیں. کام سب کارکنوں کو کرنا پڑتا ہے. اللہ کے رسول کی یہ سنت نہیں تھی, بلکہ اللہ کے رسول بذاتِ خود کام کے اندر شریک ہو جاتے تھے. اور آپ بھی کام میں مصروف ہیں. یہاں تک کہ بعض صحابہ کو خود حضرت سلمان فارسی جس گروپ کے ساتھ خندق کی کھدائی کر رہے تھے, ایک زبردست چٹان آ گئی اور وہ چٹان خود نہیں پا رہی تھی, ٹوٹ نہیں پا رہی. تو آپ حضرت سلمان فارسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور اپنی دشواری کا اظہار کیا تو حضور خود وہاں گئے اور کدال اپنے ہاتھ میں لی اور اپنے دست مبارک سے اس چٹان کے اوپر اللہ کے رسول نے وار کیا. جب حضور کی وار پڑے چٹان کے اوپر تو چٹان میں سے چنگاریاں نکلی. تین بار یہ کام ہوا. اس میں قیصر و کسریٰ کے محلات چنگاریوں کی روشنی میں صحابہ کرام کو نظر آئے. یہ سب معجزات ہوئے. لیکن ان سارے معجزات کے آپ غور کیجئے, اسلام کتنا پریکٹیکل مذہب ہے. ایک طرف تو چنگاریوں میں قیصر و کسریٰ کے محلات دکھائے جا رہے ہیں, فارس اور ایران کے محلات دکھائے جا رہے ہیں, اور دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے اور اپنا کرتا اٹھا کر کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, ہم بھوک کی وجہ سے اتنے بیتاب ہیں, کئی دن سے کھانا ہم کو میسر نہیں ہے, اور اپنی کمر کو سیدھا رکھنے کے لیے میں نے اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک اٹھایا اور بتایا. تو حضرت ابو طلحہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول کے پیٹ پر دو پتھر بندھے ہوئے تھے. یہ سادگی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. جس رسول کو چٹان کی چنگاریوں میں قیصر و کسریٰ اور فارس اور روم کے محلات نظر آ رہے ہیں, کیا اس رسول کو اللہ تعالیٰ دو وقت کی روٹی نہیں دے سکتا تھا؟ لیکن یہ اللہ کی قدرت ہے اور رسول کا اسوہ ہے. رسول کا اسوہ کیا ہے کہ اگر صحابہ کرام بھوک کی وجہ سے ایک پتھر پیٹ پر باندھ رہے ہیں تو اللہ کے رسول اپنے پیٹ پر دو پتھر باندھ کے کام میں مصروف نظر آ رہے ہیں. یہ اللہ کے رسول کی سادگی تھی. پھر عام زندگی میں بھی صورتحال یہ تھی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ روٹی پکائی اور روٹی کھاتے کھاتے حضرت فاطمہ کو یاد آیا کہ ہمارے ابا جان صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے پتہ نہیں ہے, چلو کچھ روٹی اللہ کے رسول کی خدمت میں بھی پیش کر دی جائے. بی بی فاطمہ وہ روٹی لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور حضور کو وہ روٹی دی. تو اللہ کے رسول نے پوچھا, اے فاطمہ تمہارے پاس یہ روٹی کہاں سے آئی؟ کیونکہ حضور کو یہ بھی معلوم تھا کہ فاطمہ کے پاس بھی روزانہ چولہا نہیں جلتا, فاطمہ کو بھی روز خوب کھانے پینے کے لیے نہیں ملتا. اس لیے اللہ کے رسول نے سوال کیا تو بی بی فاطمہ نے کہا کہ یہ روٹی میں نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے, اور مجھے کھاتے کھاتے یہ خیال آیا کہ پتہ نہیں آپ کو بھی کوئی کھانا وانا ملا ہے یا نہیں, اس لیے میں آپ کی یاد آتے ہی آپ کی خدمت میں یہ روٹی لے کے حاضر ہو گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ روٹی تناول فرمائی اور فرمایا کہ آج پورا ایک ہفتہ گزر چکا ہے تمہارے باپ کے پیٹ میں کچھ کھانا نہیں گیا, ایک ہفتے کے بعد یہ پہلا نوالا ہے جو تمہارا باپ کھا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی تھی اور آپ بھوکے رہنے کو پسند کرتے تھے. یہ سب کچھ کیا ایسے ہی ہو گیا؟ اللہ نے کیا اللہ کے رسول کو مجبور کیا تھا اس طرح کی زندگی گزارنے کے لیے؟ آپ جانتے ہیں, اگر آپ کی سیرت کے اوپر نظر ہے تو ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام آئے اور اللہ کے رسول سے پوچھا کہ اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا ہے, اگر آپ چاہیں تو مکے کے یہ دونوں پہاڑوں کو سونے اور چاندی کا بنا دیا جائے اور آپ کے ساتھ ساتھ یہ سونے چاندی کے پہاڑ چلنے لگیں گے, جہاں آپ جائیں گے سونے چاندی کے پہاڑ آپ کے ساتھ چلنے لگیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے ساتھ سونے کے پہاڑ چلنے لگیں, میں تو اللہ کا بندہ اور غلام ہوں, میں تو یہ چاہتا ہوں کہ مجھے ایک دن کے لیے کھانے کو ملے تاکہ اللہ کا شکر کروں, اور ایک دن کے لیے میں بھوکا رہوں تاکہ اس پر میں صبر کر سکوں.
یہ تعلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عنایت فرمائی ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر حال میں دیکھا گیا کہ آپ ہمیشہ سادگی کو پسند فرمایا کرتے تھے, اور آخری وقت میں بھی جبکہ فتوحات ہو چکی تھیں, مکہ فتح ہو چکا تھا, اور حنین وغیرہ کی جنگوں کے بعد مسلمانوں کو بہت مال غنیمت ہاتھ لگا تھا, مسلمانوں کی معاشی اور اقتصادی صورتحال بہت حد تک سدھر چکی تھی, اور مسلمانوں کی سٹینڈرڈ آف لائف میں کافی امپروومنٹ آ چکا تھا. اس زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے, اور یہ عجیب اتفاق ہے کہ ربیع الاول کے مہینے ہی میں اللہ کے رسول کی ولادت بھی ہوئی, اور ربیع الاول ہی کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ طیبہ بھی پہنچے, اور ربیع الاول کے مہینے ہی میں, اور خاص طور سے 12 ربیع الاول کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. اس وفات کے موقع پر اللہ کے رسول کے گھر میں کیا تھا آپ دیکھیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری سفر کے بارے میں اگر آپ پڑھیں گے کہ وہ رسول جن کے لیے ساری کائنات بنائی گئی لیکن جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم کو بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک چادر بتائی جس میں پیوند لگے ہوئے تھے, اور فرمایا کہ یہی وہ چادر ہے جس کو اوڑھ کر آپ میرے گود میں تشریف فرما تھے, اور اسی چادر میں آپ کی روح پرواز کر گئی صلی اللہ علیہ وسلم. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. کہنے والے نے کیا خوب بات کہی, سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی, جس کو اگر چاہتا تو سونے چاندی کے پہاڑ مل جاتے, جس کے لیے فرشتے ساتھ چلنے لگتے, لیکن اللہ کے رسول نے سادگی اور تواضع کو پسند فرمایا. جس وقت آپ کی روح پرواز ہوئی, آپ اس دنیا سے پردہ فرما گئے, تو بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے حجرے میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا, میرے حجرے میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا سادہ لباس پہنا کرتے تھے, روایتوں میں آتا ہے کہ اکثر سوتی لباس آپ پہنا کرتے تھے, اور کبھی کبھی آپ کتان اور صوف کا لباس بھی پہنا کرتے تھے, یہ خاص قسم کے کپڑے جو اس زمانے میں ہوتے تھے. اور آپ کے ڈریسنگ میں کس قسم کے ڈریس آپ پہنا کرتے تھے, جبہ آپ پہنا کرتے تھے, اور تہبند آپ پہنا کرتے تھے, قبا آپ پہنا کرتے تھے, چادر آپ لپیٹ لیا کرتے تھے. یہ وہ لباس ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے ہیں. کبھی کبھی آپ نے ازار بھی پہنی ہے, ازار کہتے ہیں پیجامے کو, یعنی جس کے دو پیروں کے لیے دو پہنچے ہوتے ہیں اس کو ازار کہتے ہیں. تو یہ لباس بھی آپ نے کبھی کبھی پہنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ کے رسول کی سنتوں کو اپنائیں. آج کے زمانے میں ہم اللہ کے رسول سے محبت کے کتنے دعوے اور کتنے ہنگامے کرتے ہیں, لیکن کبھی کتابیں اٹھا کر ان تفصیلات کو پڑھنے کی ہم کو فرصت نہیں ملتی. صرف ہم جھومنا چاہتے ہیں, ہنگامہ آرائی کرنا چاہتے ہیں, اور نعرے لگاتے ہیں کہ دھوم مچا دو, آمد کی دھوم مچا دو. کیسا دھوم مچائے, اسٹیج بنا لیے ہیں, جھنڈے لے لیتے ہیں, اور اس کے اوپر دن ناچتے رہتے ہیں, دھوم مچا دو, دھوم مچا دو. ابھی آپ نے دیکھا پرسوں, خبروں میں دیکھا, ٹی وی میں دیکھا, اخبارات میں تصاویر دیکھی ہوں گی, اور حقیقت میں جا کے یا اس کے گھر کے سامنے کوئی ایسا ہنگامہ ہوا تو دیکھا ہوگا کہ خواتین بھی نکل کے آ گئی, اور مردوں کے ساتھ مل کر لڑکیاں اور عورتیں, برقع پوش خواتین ڈانس کر رہی ہیں. کیا بولتے ہو, رسول کی آمد کی دھوم مچا دو. یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے, اللہ کے رسول نے اس طرح سے منانے کے لیے کہا ہے, اللہ کے رسول نے سادگی کو اپنایا. آپ آگے سنتے چلے جائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ چٹائی کے اوپر آرام فرما رہے ہیں, جسم مبارک پر کوئی لباس نہیں ہے, پیٹ ننگی ہے, آپ چٹائی کے اوپر آرام فرما رہے ہیں, اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ چٹائی کے نشان آپ کی پیٹھ مبارک کے اوپر آ گئے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ کو صاف کیا. ایسی ایک روایت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہم کو ملتی ہے, جس میں بڑی تفصیلات اور بڑی عبرت کی باتیں. حضرت عمر نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی کے اوپر آرام فرما رہے ہیں,
चटाई के निशान आपकी पीठ के ऊपर आ गए हैं। तो हज़रत उमर आगे बढ़े और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल आप दुआ फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला इस उम्मत के ऊपर फराखी अता फरमाए, यानी इस उम्मत को वसअतें दे, बरकतें दे, हम जिंदगी इत्मीनान की और आराम की गुजारे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर तुमको क्या हो गया है, क्या कह रहे हो तुम? हजरत उमर ने कहा, अल्लाह के रसूल मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आप उम्मत के लिए दुआ फरमाएं, ये फारस और रोम के लोग जो खुदा की इबादत नहीं करते लेकिन ऐश की ज़िंदगी गुजारते हैं, हम तो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, हमको भी ऐश और इत्मीनान की ज़िंदगी नसीब होना चाहिए। तो हुज़ूर ने फरमाया, उमर तुम क्या कह रहे हो, तुमको ये पता नहीं है कि यहूद और नसारा और रोम और फारस के लोग खुदा के नाफरमान हैं, उनको जो ऐश की ज़िंदगी मिली है वो ऐश की ज़िंदगी बस इसी ज़िंदगी के अंदर है, आखिरत में उनके लिए सिर्फ़ और सिर्फ दर्दनाक अज़ाब है। और फिर इस मौके पर हुज़ूर ने हज़रत उमर को ये भी कहा था कि ऐ उमर तुम क्या कह रहे हो, इतने ज़माने से तुम इस्लाम के अंदर हो और अभी तुम्हारे सोचने का मियार इतना कमतर है कि तुम इतनी सी बात नहीं समझते, हमको अल्लाह ने आखिरत के लिए पैदा किया है और हमारे लिए ऐश व आराम आखिरत के अंदर। ये तालीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर आम तौर पर खजूर की चटाई का हुआ करता था और खजूर की छाल से भरा हुआ आपका तकिया हुआ करता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर चटाई पर, टाट पर या रेत के ऊपर आराम फरमाया करते थे। अल्लाह के रसूल ने कभी कोई गद्दा, कभी कोई बहुत बड़ा बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाया। फिर इसी तरह से हम देखते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादगी को इतना पसंद फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा खाने में भी सादगी इख्तियार फरमाया करते थे, जौ की रोटी और गोश्त आप इस्तेमाल फरमाया करते थे और आपके बिस्तर के खुरदरा होने की वजह से एक मरतबे एक अंसारी सहाबिया ने देखा कि हुजूर का बिस्तर बहुत खुरदरा है, बहुत मोटा है, उस पर आराम नहीं किया जा सकता। तो एक अंसारी सहाबिया ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऊन से भरा हुआ एक बिस्तर लाकर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत इसरार करके उस बिस्तर को वापस फरमा दिया और फरमाया कि मुझे ये बिस्तर नहीं चाहिए। आपके पास एक टाट थी जिसको दोहरा करके आपका बिस्तर लगा दिया जाता था। एक मरतबे हज़रत हफ्सा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस टाट के बिस्तर को चार हेरा कर दिया ताकि अल्लाह के रसूल को थोड़ा आराम मिल जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर आराम करने लगे। फजर में नींद होशियार हुई, तहज्जुद में नींद होशियार नहीं हुई। हुज़ूर ने पूछा कि ये मेरे बिस्तर को चार हेरी किसने कर दिया? हज़रत हफ्सा ने फरमाया कि मैंने आपके लिए चार हेरी कर दिया ताकि आप कुछ आराम फरमा लें। हुज़ूर ने फरमाया कि नहीं, कल से ये बिस्तर दोहरा ही होना चाहिए, इसकी नरमी की वजह से मेरी आज तहज्जुद की नमाज नहीं हो सकी। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान थी। हाज़रीन किराम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तवाज़ इख्तियार फरमाते थे कि आपने जो हुजरे बनवाए थे, जो कमरे बनवाए थे अपनी अज़वाज मुतहरात की खातिर, उसका डायमेंशन क्या था? 6x10, 6x10 के कमरे थे और इतने तंग थे कि जिसकी वजह से कभी कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पैर पूरी तरह से लंबे भी नहीं फरमाया करते थे। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के और आपकी सादगी और तवाज़े की बहुत सारी बातें हमको किताबों में मिलती हैं और ये सब उन तमाम मौजज़ात के बावजूद है जिनका हम बहुत ज़ोर और शोर से तस्करा करते हैं। मौजज़ा हर कोई मानता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बड़े बड़े मौजज़ात थे। आपकी उंगलियों से पानी जारी हो जाया करता था और एक मरतबे इसी ग़ज़वे खंदक के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट पर पत्थर बंधे हुए हैं और आपके पेट पर दो पत्थर देख के सहाबी अपने घर गए और जाकर अपनी बीवी से पूछा कि घर में कुछ खाने के लिए है? तो उन्होंने कहा कि कुछ नहीं है, एक बकरी का बच्चा है। तो उन्होंने कहा कि बकरी के बच्चे को मैं ज़ुबह करके तुमको देता हूँ, तुम इसका पकवान करो। मुझे देखे नहीं जा रहा है कि अल्लाह के रसूल के पेट पर दो दो पत्थर बंधे हुए, मैं अल्लाह के रसूल और दो चार सहाबा को दावत दे के आता हूँ। वो सहाबी गए
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں بڑی رازداری اور سیکریسی کے ساتھ یہ فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ اور آپ کے کچھ خاص دو چار ساتھی میرے گھر پہ تشریف لائیے، کھانے کا انتظام ہے۔ یہ سننا ہی تھا کہ اللہ کے رسول نے اعلان عام کر دیا، قریب قریب 300 صحابہ تھے جو خندق کی کھدائی میں مصروف تھے اور سب کی بھوک سے بری حالت تھی، سب کے سب بھوکے پیاسے کام کر رہے تھے۔ اللہ کے رسول یہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اور کچھ خاص لوگ جا کے دعوت اڑائیں اور دوسرے بھوکے صحابہ کام میں مصروف رہیں۔ جیسے ان صحابی نے دعوت دی تو اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا کہ چلو فلاں صحابی کے گھر پہ دعوت ہے، سب کے لیے اعلان عام کر دیا۔ یہ صحابی گھبرا گئے اور آ کے اپنی بیوی سے عرض کیا تو بیوی نے پوچھا کہ کیا اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا ہے؟ تو ان صحابیات کا بھی ایمان کتنا کامل تھا، جب انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا ہے، تم نے اپنی ساری حالت بتا دی، تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی ساری حالت بتا چکا ہوں۔ تو ان صحابیہ نے کہا کہ جب اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا ہے تو وہ خود اس کا انتظام فرما لیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کہا کہ پکوان کہاں ہو رہا ہے، مجھے لے چلو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پکوان کی جگہ لے جایا گیا، آپ نے اپنا لعاب دہن کھانے میں ڈال دیا، آپ نے اپنا لعاب دہن سالن میں ڈال دیا اور روٹی کے آٹے میں ڈال دیا، اور پھر ان صحابیہ سے کہا کہ دیکھو تم روٹی پکاتے رہنا، کھانا اور سالن نکال کر بھیجتے رہنا، اور تم دیکھو گے کہ یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ وہ مختصر سا سالن، وہ مختصر سا آٹا جس کی روٹی بنائی جا رہی تھی، پکا پکا کر صحابہ کرام کو بھیجا جاتا رہا اور صحابہ کرام کی پوری جماعت سیر ہو کے پیٹ بھر کے کھا چکی، اور پھر گھر والے بھی کھا لیے، اور سب اتنا اطمینان سے کھائے کہ وہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں اور میرے گھر والوں نے اتنا شکم سیر ہو کر کبھی کھانا تناول نہیں فرمایا۔ تو اللہ اگر چاہے تو اپنے رسول کو بے حساب دے سکتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تواضع اور انکساری کو پسند فرمایا۔ یہاں ٹھہر کر مجھے چند باتیں آپ سے عرض کرنی ہے، وہ باتیں یہ ہیں کہ جب اللہ کے رسول کی زندگی کے اتنے چھوٹے چھوٹے باریک باریک تفصیلات صحابہ کرام نے نوٹ کیے ہیں، سیرت نگاروں نے اپنی کتابوں میں تفصیل سے لکھے ہیں، آپ کے تہبند کی لمبائی کیا ہوتی تھی، آپ کے کرتے کی لمبائی کیا ہوتی تھی، آپ ناخن کس انگلی سے شروع کرتے تھے کاٹنا اور کس انگلی پہ ناخن کاٹنا ختم فرمایا کرتے تھے، آپ اپنی زلفوں کو کس طرح سے تراشتے تھے، آپ استنجا کے لیے کس طرح سے بیٹھتے تھے، آپ کا چہرہ کدھر ہوتا تھا، آپ اپنا لباس کس حد تک اتارتے تھے استنجا کے لیے، طہارت کے لیے، اتنی باریک باریک تفصیلات جن صحابہ کرام نے نوٹ کی ہیں۔ اسی طرح سے سفر میں آپ کیسے جاتے تھے، سواری پر آپ کی کیا حالت ہوتی تھی، اور سفر کے دوران میں آپ نماز کیسے ادا فرمایا کرتے تھے، جہاد کے دوران میں صحابہ کرام کی ہمت کیسے بڑھایا کرتے تھے، قدم قدم کی تفصیلات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کرام نے کتابوں کے اندر محفوظ کر دی۔ اللہ ان لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے جنہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ایک ایک لمحے کو قیامت تک کے لیے سیف کر دیا اور امت کی رہنمائی کے لیے، ہدایت کے لیے، اسوے کے لیے محفوظ کر دیا۔ اگر امت چاہتی ہے کہ اللہ کے رسول کے مسکرانے کی کیفیت کیسی تھی تو ہم کو تفصیلات مل جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول غم میں ہوتے تھے تو آپ کی اشک مبارک آنکھوں سے کس طرح سے بہتے تھے، کتابوں میں اس کی تفصیلات ہم کو ملتی ہیں۔ اللہ کے رسول خطبے کے دوران کیا کیفیت سے دوچار ہوتے تھے، وحی کے دوران آپ کے اوپر کیا کیفیات گزرتی تھیں، آپ اپنے گھر میں کس طرح سے جاتے تھے، اپنے بیٹی اور نواسوں کے ساتھ کیا سلوک کیا کرتے تھے، اپنی ازواج مطہرات کا ہاتھ کس طرح سے بٹایا کرتے تھے گھر کے کام کاج میں، اور میدان کارزار میں دشمنوں کا مقابلہ کس بہادری سے فرمایا کرتے تھے۔ یہ ساری تفصیلات جن صحابہ کرام نے نوٹ کی ہیں تو ہم انہی صحابہ کرام سے، انہی سیرت نگاروں سے، انہی محدثین سے سوال کرتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سالہ زندگی کا ایک ایک لمحہ اس طرح سے محفوظ ہے تو پھر آپ کی میلاد مبارک منانے کا طریقہ کیا تھا، کتنی پوریاں بنائی جاتی تھیں، کتنا آٹا بھگایا جاتا تھا، کتنے لوگوں کی دعوت کی جاتی تھی، کتنی لائٹ لگائی جاتی تھی، کتنے جلوس نکالے جاتے تھے، کتنی دھوم مچائی جاتی تھی، جیسے کہ کہا جا رہا ہے دھوم مچا دو آمد کی، تو کیا کرتے تھے،
تو ہم کو سیرت کی کتابیں، حدیث کی کتابیں، محدثین کے اقوال، صحابہ کرام کے اعمال اس سلسلے میں خاموش نظر آتے ہیں۔ حاضرین کرام، یہ غور کرنے کی بات ہے، کیا اللہ کے رسول نے ہم کو مکمل اور کامل دین نہیں دیا؟ کیا اللہ کے رسول کا اسوہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا حضرات صحابہ کرام کا اسوہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عثمان، حضرت علی اور عشرہ مبشرہ اور مہاجرین و انصار، یہ سارے صحابہ کرام جن کے بارے میں حجت الوداع کے موقع پر آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ حجت الوداع ارشاد فرما رہے تھے تو آپ ایک اونٹنی کے اوپر سوار تھے اور آپ کا کوئی اسٹیج نہیں بنایا گیا تھا، کوئی دھوم دھڑاکا نہیں ہو رہا تھا، آپ کی تھوڑی مبارک اونٹ کی کوہان سے لگی ہوئی تھی اور آپ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو چادر اوڑھے ہوئے تھے، کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کی قیمت 2 درہم سے زیادہ نہیں تھی، 2 درہم سے زیادہ اس کی قیمت نہیں تھی۔ اللہ کے رسول نے بادشاہت میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہت میں فقیری کی۔ اللہ کے رسول کو خوبصورت پردے پسند نہیں آئے، عالی شان عمارتیں آپ نے پسند نہیں فرمائی، آپ نے دھوم دھڑا کا پسند نہیں فرمایا۔ پھر آج اللہ کے رسول کے نام پر یہ ہزاروں لاکھوں کے ہنگامہ آرائی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول سے ہم کو محبت اور عشق ہے، ہم اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہیں۔ پرسوں ایک مقرر نے بڑی خاص بات کہی، انہوں نے کہا کہ ماہرین نفسیات کا یہ کہنا ہے کہ آدمی جس چیز کا بہت زیادہ تذکرہ کرتا ہے، عام طور پر وہ اس کے دل میں نہیں ہوتی۔ یہ ماہرین نفسیات کی بات ہے، ہو سکتا ہے غلط ہو، لیکن یہ بات دیکھنے میں آتی ہے کہ جس وقت سے ماں باپ کی اہمیت گھٹ گئی، ماں باپ کی عزت کرنا لوگ چھوڑ دیے، تو لوگوں نے مدرس ڈے اینڈ فادرس ڈے منانا شروع کر دیا۔ جس وقت سے جس چیز کی اہمیت گھٹی، اس وقت سے اس کا دن منانا لوگوں نے شروع کر دیا۔ عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی اہمیت کو گھٹایا یا بڑھایا اور انہوں نے کرسمس منانا شروع کیا، بی بی مریم کے شان میں گستاخیاں کی اور ان کی یاد میں ایک دن مقرر کر کے اس کو منانے لگے۔ ہمارا بھی یہی حال ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول کی سنتوں کو چھوڑ دی، اتنے سارے ہنگاموں کے اندر کوئی ایک سنت زندہ کرنے کے لیے ہماری قوم تیار نہیں۔ مسواک کی سنت کو زندہ کیجئے، کوئی مسواک کرنے کے لیے تیار نہیں۔ نمازوں کو ادا کیجئے، اللہ کے رسول نے ایک وقت کی نماز قضا ہو گئی تہجد کی، تو حضرت حفصہ سے فرمایا کہ میرے یہ ٹاٹ کو 2 ہرا ہی رکھو، 4 ہرا اس کو مت کرو، میری تہجد میں نیند ہوشیار نہیں ہو رہی۔ کیا یہ سنت کو ادا کرنے کے لیے ہم تیار ہیں؟ ہم اللہ کے رسول کی یاد اس طرح سے مناتے ہیں کہ رات بھر ہنگامہ کیا، ریکارڈنگ کی، لائٹ لگائی، پکوان کیا، اور ٹھیک فجر کی اذان کے وقت خراٹے مارتے ہوئے سو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کے رسول کی یاد منانے کا طریقہ ہے۔ بچوں کو دیکھا جاتا ہے کہ دوسرے لوگوں کے گھروں کے اوپر ڈنڈے برساتے، نام رکھ کے پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ یہ کتنی بڑی گمراہی ہے جس سے لوگوں کو گزارا جا رہا ہے۔ ان کے پیچھے کچھ لوگ ہیں، کچھ طاقتیں ہیں، شیطانی اور طاغوتی طاقتیں، جو لوگوں کو اس طرح سے ورغلا کے ان کو یہ کام کرنے کے لیے تیار کر رہی ہیں، آمادہ کر رہی ہیں۔ یہ اللہ کے رسول کی سنت نہیں ہے، اللہ کے رسول کی یاد منانے کا یہ طریقہ نہیں ہے۔ کتنے بڑے بڑے راستے روک دیا جاتا ہے، ہر سال ہوتا ہے، یہ آج بھی ہوتا ہے کہ پکوان کے نام پر سڑکیں جام کر دی جاتی ہیں اور لوگوں کو بار بار پلٹ پلٹ کے مختلف گلیوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ اللہ کے رسول نے راستے کے آداب بتلائے، اور اتنے آداب بتلائے کہ فقہا نے کہا ہے کہ راستے میں اگر کوئی رکاوٹ بن کے کھڑا ہوا ہے، کوئی آدمی کھڑا ہوا ہے، تو اس کو ہاتھ سے نہیں بلکہ پیر سے مار کے ہٹانا چاہیے، اس لیے کہ راستہ ہر آدمی کا حق ہے، اور سارے لوگوں کے حق کو کے اوپر مسلط ہو جانا یہ سارے لوگوں کے حقوق کو مار دینے کے برابر ہے۔ لیکن کون اس کو سمجھتا ہے؟ فتووں کو نہیں سمجھتے، قرآن کو نہیں سمجھتے، حدیث کو نہیں سمجھتے، جو اپنے من میں آ کرنے لگتے ہیں لوگ، یہ بڑی گمراہی کی بات ہے۔ یہ چند باتیں آپ سے عرض کی گئیں، اور آخر میں صرف اتنی بات
کہ اللہ کے رسول کی سادگی اور تواضع کے بارے میں ہم نے سنا کہ لباس میں تواضع اور کھانے پینے میں سادگی، اٹھنے بیٹھنے میں، رہن سہن میں سادگی تھی. اللہ تعالی ہم سب کو بھی سادگی کی زندگی عطا فرمائے، اللہ کے رسول کی سچی محبت اور عشق ہمارے دلوں میں اللہ تعالی جانگزیر فرمائے، اور گمراہیوں سے اور زمانے کے ہنگاموں سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اسلام پر زندگی، ایمان پر موت عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.